نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی، اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے مباحث کا سلسلہ چل رہا ہے. آداب التبلیغ کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے، جس میں بات چل رہی تھی کہ علماء کو چاہیے کہ ہر شخص کے سوال کا جواب نہ دیں. بہت سے لوگ دین کے مسئلوں میں اس کی علل اور حکم دریافت کرتے ہیں، اس میں کیا حکمت ہے، کیا اسرار ہیں، اور اس پر پھر حضرت نے کئی واقعات بیان فرمائے کہ لوگوں کا مقصد صرف تنگ کرنا ہوتا ہے. جو واقعہ گزشتہ کل چل رہا تھا، تو فرمایا کہ ایک جنٹل مین صاحب آئے، کسی سفر میں حضرت گئے تھے، اور وہ بھی اسی علت میں مبتلا تھے کہ کوئی صاحب پہلے آئے، بھیجتی زیور لے کر آئے اور کہا کہ اس میں یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا، ان کو فارغ کیا تو دوسرے صاحب آ گئے، تو وہ بھی اسی علت میں مبتلا تھے. مہذب عنوان سے کہنے لگے کہ حضرت، جب لوگ علماء کی شان میں گستاخی کرتے ہیں تو ہم کو برا معلوم ہوتا ہے، بہت رنج ہوتا ہے، چنانچہ اس مسئلے میں جہلا اعتراض کرتے ہیں جو ناگوار ہوتا ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک چھوٹا سا جلسہ جمع کروں، آپ اس میں ان چند مسائل کی تقریر کر دیں. میں نے کہا کہ میں آپ کی محبت کا نہایت ممنون ہوں، مگر عقلی قاعدہ ہے کہ الاہم فالاہم، جو زیادہ ضروری ہو وہ پہلے، جو کام سب سے اہم ہو پہلے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ آپ کو مسلم ہے یا نہیں؟ کہا کہ ضرور مسلم ہے، کیونکہ یہ مقدمہ تو عقل کے موافق تھا، اس کو بغیر تسلیم کیے تو چارہ ہی نہ تھا. ان لوگوں کو عقلیات سارے مسلم ہیں، بس نقلیات ہی میں کلام ہے. میں نے کہا کہ جو لوگ علماء کو برا کہتے ہیں وہ واقعی گستاخی کرتے ہیں. سو ایک تو یہ طبقہ ہے جو علماء کی شان میں گستاخی کرتا ہے، مگر اس سے بڑھ کر ایک طبقہ وہ ہے جو آئمہ مجتہدین کی شان میں گستاخی کرتا ہے، وہ ان سے بھی بدتر ہے. اور ایک طبقہ وہ ہے جو صحابہ پر طعن کرتا ہے، وہ ان سے بھی گستاخ تر ہے. اور ان سے بڑھ کر ایک اور وہ فرقہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے، اور سب سے بدتر وہ گروہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو سب و شتم کرتا ہے. تو ترتیب سے کام کرنا چاہیے. آپ اول ان لوگوں کی اصلاح کا انتظام کر دیجئے جو اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، پھر ان کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرتے ہیں، اور پھر ان کی جو صحابہ کو نہیں چھوڑتے، پھر ان کی جو آئمہ کو برا بھلا کہتے ہیں. جب ان سب کا انتظام ہو جائے گا، آخر میں یہ جماعت علماء کی شان میں گستاخی کرنے والی رہے گی، اس کا انتظام میں کر دوں گا. اب وہ چپ، کیا جواب دے؟ جب دیکھا کہ اس طرح کام نہ چلا تو گفتگو کا طرز بدلا اور کہا کہ یہ تو سمجھ میں آ گیا کہ اس وقت ان کی اصلاح کی ضرورت تو نہیں، لیکن اگر کر دی جائے تو ضرر ہی کیا ہے. میں نے کہا کہ کچھ ضرر نہیں. کہنے لگے پھر ایسا کر دیجئے. میں نے کہا کہ یہ مشورہ ہے یا حکم؟ یہ آپ کا مشورہ ہے یا حکم؟ اگر حکم ہے تو آپ کو حکومت کا کوئی حق نہیں، میں آپ کا کوئی محکوم نہیں، نوکر نہیں، آپ کا شاگرد نہیں، مرید نہیں، تو میں آپ کا حکم کیوں مانوں؟ اور اگر مشورہ ہے تو مشورے میں مخاطب کے ماننے کا انتظار نہیں ہوتا. آپ نے مشورہ دے دیا، آپ فارغ ہو گئے،
سامنے والا قبول کرے نہ کرے اس کی مرضی. تو مخاطب کے ماننے کا انتظار نہیں ہوتا, آپ اپنے فرض منصبی سے فارغ ہو چکے, آگے ہمارا کام ہے, ہماری جو سمجھ میں آئے گا وہ کریں گے. آپ کی کچہری کا وقت آ گیا ہے, تشریف لے جائیے, غرض یہ بھی چلے گئے. اور تمام دن یہی قصہ رہا, مگر میں نے کسی کو ایک منٹ میں ختم کیا, کسی کو دو منٹ میں, اور پہلے ایک ہی آدمی نے کئی دن سے اکابر کو تنگ کر رکھا تھا. غرض یہ کہ ہر سائل کے ساتھ نہ تو مطلقاً خشکی برتے اور نہ ہر جگہ خلیق بنے. اصلاح اسی طرح ہوتی ہے, اسی واسطے میں کہتا ہوں کہ اول تو حقیقت ظاہر کرو, اور اگر نہ سمجھے تو آخر میں کہہ دو کہ بس جاؤ, یہ خدا کا حکم ہے, خدا کے حکم کے مقابلے میں ہم تمہاری واہیات خرافات کو نہیں مانتے, بس جو کام کرنا ہے اللہ کا حکم سمجھ کے کرو. اسی کے مناسب ایک اور حکایت ہے کہ مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ ایک بار ایک دعوت کے جلسے میں رڑکی تشریف رکھتے تھے, ایک قصبہ ہے رڑکی اس کا نام ہے. اس جلسے میں ایک عالی صوفی صاحب سما جواز سما کے دلائل بیان کر رہے تھے, سمائی جو قوالی وغیرہ یہ نعت وغیرہ یہ, تو اس کے جواز کے دلائل بیان کر رہے تھے. مولانا کی وضع سادہ تھی, اس لیے وضع سے کسی نے یہ نہیں پہچانا کہ یہ کوئی عالم یا کوئی بزرگ ہے, اور مولانا دارالعلوم دیوبند کے صدر مدرس تھے, لیکن بالکل سادہ وضع, کو دیکھ کر پہچانتا نہیں تھا کہ اتنے بڑے عالم ہیں. تو صوفی نے دلیل جواز سما میں مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر پیش کیا, بشنو ازنے چوں حکایت می کند, وز جدائی ہا شکایت می کند, اور کہا کہ اس میں بشنو امر ہے اور امر وجوب کے لیے ہے. اس کا حقیقی جواب تو یہ تھا کہ بے شک امر سے وجوب ثابت ہوتا ہے, مگر کس کے امر سے, مولانا کے امر سے یا اللہ تعالی کے امر سے؟ مگر یہ جوہلا لوگ تو اس کو کچھ نہ سمجھے, بس ان کو تو اڑتی ہوئی ایک بات ہاتھ لگ گئی کہ امر وجوب کے لیے ہے, وہ جوہلا ان باتوں کو کیا جانے کہ امر کے اقسام کتنے ہیں. اس لیے مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مولانا رومی کا قول جب حجت ہو کہ پہلے خود ان کا حجت ہونا ثابت کیا جائے. اب یہ جواب دیا, مولانا رومی کا قول جب حجت ثابت ہو کہ پہلے خود ان کا حجت ہونا ثابت کیا جائے, سو سب سے پہلے تو تم ان کا مسلمان ہونا ثابت کرو. اس جواب سے تو ان پر مٹی پڑ گئی اور سارے دلائل گائے خرد ہو گئے. غرض ہر جگہ جواب کا مختلف طریقہ ہے, کہیں نرمی کا جواب اچھا ہے, کہیں سختی کا, اور کہیں جوتے کا جواب بہتر ہے. مولانا روم ہی کا شعر ہے, الواز ينفع لو بالعلم والحکم والسیف ابلغ واعظ علی الامم, اور فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالی نے جہاں چار کتابیں نازل فرمائی ہیں مولانا یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہاں ایک پانچویں کتاب حدید بھی اتاری ہے. چنانچہ ارشاد ہے, وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ, فرمایا کہ اس میں حدید سے مراد نالدار جوتا ہے, یعنی جس جوتے کے نیچے لوہے کا نال لگا ہوا ہو, کہ اس سے دماغ روشن ہو جاتا ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ ہے کہ بعض قرآن کی نصیحت اتنا نہیں روکتی جتنا ایک نیزے کی نوک روک دیتی ہے, یعنی بعضوں کا علاج اس سے ہوتا ہے. خلاصہ یہ کہ اول دلائل بیان کرو, اگر ان دلائل کو نہ مانے تو صاف جواب دو کہ یہ خدا کا حکم ہے, احکام الہی کے سامنے کوئی چیز حجت نہیں, اس لیے یہ اشعار بھی کچھ حجت نہیں. غرض امر بالمعروف یقیناً واجب ہے, اور دیکھا جاتا ہے کہ اس طرف توجہ بالکل نہیں, اور یہ ایک بڑی کوتاہی ہے. اسی کوتاہی کو رفع کرنے کے لیے یہ مضمون اختیار کیا گیا, تاکہ معلوم ہو جائے کہ نماز اور روزے کی طرح یہ بھی فرض ہے, یعنی دعوت و تبلیغ. البتہ مختلف اوقات میں اس کے طرق مختلف ہیں, مختلف اوقات میں اس کے طریقے مختلف ہیں. مثلا اس وقت آپ لوگوں کا پڑھنا بھی تبلیغ ہے, کیونکہ دارالعلوم دیوبند میں یہ بیان ہو رہا ہے اور طلبہ سامنے بیٹھے ہیں, تو آپ کا پڑھنا بھی تبلیغ ہے اگر نیت اچھی ہے.
انما الاعمال بالنیات، اگر آپ کی نیت میں یہ ہو کہ پڑھنے سے فارغ ہو کر امر بالمعروف کروں گا تو یہ پڑھنا بھی شعبہ تبلیغ ہی کا ہے، اور اگر یہ نیت نہ ہو تو پھر تبلیغ نہیں۔ دیکھو اگر کوئی شخص نماز کی نیت نہ کرے تو نماز نہیں ہوتی، ایسے ہی روزہ ہے، اگر نیت نہ کرے اور دن بھر فاقہ کرے تو روزہ نہیں ہوتا۔ غضب کی بات یہ ہے کہ ہم رات دن پڑھتے پڑھاتے ہیں مگر اعمال و طاعات کی نیت نہ کرنے کی وجہ سے ثواب سے محروم ہے، کہ بھئی پڑھنے پڑھانے کا مقصد کیا ہے، کیوں پڑھ رہے ہیں، غرض اچھی نیت سے۔ اس وقت یہی کتابیں پڑھنا بے شک اصل تبلیغ ہے، اور میں نے اس وقت کی قید اس لیے لگائی کہ پہلے زمانے میں صحابہ و تابعین کو تدریس متعارف کی کوئی حاجت نہیں تھی، یعنی یہ طریقہ جو آج کل ہے تدریس کا صحابہ کے زمانے میں نہیں تھا، ان کا تو بغیر اس کے کام چلتا تھا، کیونکہ حافظے اور اذہان کافی تھے، حافظے اچھے تھے، ذہن بہت اچھے تھے، اور تدین بھی تھا یعنی دینی فکر بھی تھی۔ اس وقت اس کی ضرورت اس لیے ہے کہ اگر کتابیں مدون نہ ہوں، اور آج کل لوگوں کا نہ حافظہ ویسا ہے نہ ویسا تدین ہے، تو ان کے قول پر ان جیسا وسوخ ہے، پھر زبانی کوئی مضمون حدیث و فقہ کا بیان کیا جاتا تو سامعین کو ہرگز تسلی نہ ہوتی، اور خیال ہوتا کہ نہیں معلوم یہ کچھ کہتے ہیں یہ ٹھیک بھی ہے یا یوں ہی الٹ پلٹ کر ہانک رہے ہیں۔ اگر کتابیں نہ ہوتی تو آج لوگ شک کرتے، اگر کتابیں مدون نہ ہوتی تو بڑا خلط مبحث ہوتا، دین میں بڑا فساد پھیلتا۔ خدا کا بڑا احسان ہے کہ اپنی عنایت و رحمت سے اس نے کتابیں مدون کرا دی، مدرسے قائم کرا دیے، اس کے سامان مہیا کر دیے۔ من جملہ ان سامانوں کے ایک یہ ہے کہ مدرسے کے لیے چندہ بھی کیا جائے، مگر شرط یہ ہے کہ طیب خاطر سے ہو، اور جب ان چیزوں کی ضرورت ثابت ہو گئی کہ بغیر ان کے کام نہیں چلتا، چنانچہ اگر کتابیں نہ ہوں تو سلف کی باتیں ہم تک پہنچنے کی کوئی صورت نہیں، وہ کتابوں کے ذریعے سے پہنچتی ہیں، اور بغیر مدارس قائم کیے تعلیم کتب ممکن نہیں۔ لہذا یہ بدعت نہیں بلکہ سنت ہے، یعنی بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ مدارس کے حضور کے زمانے میں تو نہیں تھے تو یہ بدعت ہے، تو اس لیے اس کا جواب حضرت یہ دے رہے ہیں کہ بغیر مدارس کے تعلیم ہم تک نہیں پہنچ سکتی، لہذا یہ بدعت نہیں بلکہ سنت ہے، کیونکہ اس درس و تدریس سے بھی مقصود تبلیغ ہی ہے، خواہ بلا واسطہ یا بالواسطہ۔ چنانچہ بلا واسطہ تو تبلیغ مخاطب اول کو ہے یعنی طلبہ کو، اور بالواسطہ مخاطب ثانی کو یعنی عوام کو، کہ طلبہ یہاں سے سیکھیں گے اور اس کے بعد جا کر عوام میں دعوت کا کام کریں گے۔ سو یہ درس و تدریس تبلیغ کا ایک بڑا فرد ہے، مگر ہم نیت تبلیغ نہ کرنے سے اس کے ثواب سے محروم ہیں۔ یعنی حضرت یہ فرما رہے ہیں کہ طالب علم کو نیت تبلیغ کی کرنی چاہیے تاکہ اس کا ثواب، اس پڑھنے پڑھانے میں بھی اس کا ثواب اس کو ملے۔ انما الاعمال بالنیات سے معلوم ہوتا ہے کہ نیت نہ کرنے سے اعمال کا ثواب نہیں ملتا، گو عمل متحقق ہو جائے، یعنی پڑھنا پڑھانا تو ہو جائے گا لیکن نیت اگر صحیح ہوگی تو ثواب بھی ملتا رہے گا، اور بعض اعمال تو بلا نیت متحقق ہی نہیں ہوتے، کیونکہ اعمال دو قسم کے ہیں، بعض اعمال تو ایسے ہیں کہ ان کا تحقق بھی بلا نیت نہیں ہوتا، اور بعض ایسے ہیں کہ ان کا تحقق تو ہو جاتا ہے مگر ثواب نہیں ملتا، جیسے پڑھنا اور پڑھانا کہ اس کا تحقق بلا نیت بھی ہو جاتا ہے مگر ثواب نہیں ملتا، بخلاف نماز روزے کے کہ ان کا تحقق ہی بلا نیت نہیں ہوتا۔ یوں جہل سے کہہ لے کہ ہمارے یہاں تحقق نماز بدون نیت بھی ہو جاتا ہے، جیسے کسی نے مولانا محمد یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے دو میاں بیوی کے نکاح کے متعلق مسئلہ یہ پوچھا کہ ان کا یہ رشتہ ہے، ان میں نکاح ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ تو مولانا نے فرمایا کہ یہ نکاح نہیں ہو سکتا، کیونکہ کوئی ایسا آپس کا رضائی رشتہ تھا کہ جس پر فرمایا کہ یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو وہ کہتا ہے کہ ہم نے تو کیا تھا ہو گیا تھا،
हमने तो किया था, हो गया था। और जैसे गंवार बेवजू नमाज, एक गंवार बेवजू नमाज पढ़ा करता था, किसी वाइस से सुना कि बिला वजू नमाज नहीं होती, तो वो कहता है कि बारहा कर दे नुशुद, कि हम तो बार बार पढ़ते रहे और हो गई। तो इसी तरह उस गंवार ने समझा कि बस ईजाबो कबूल हो गया तो निकाह हो गया, हालांकि रफा मवाने शराइते तहकुक से है कि उसकी रास्ते की रुकावटें भी तो ना हो। मगर बाज आमाल बगैर नीयत के भी हो जाते हैं मगर अजर नहीं मिलता, जैसे तालीम व तअल्लुम। सो हम लोगों का कितना बड़ा हिरमान है, यानी महरूमी है, कि 24 घंटे हम इसमें मशगूल मगर नीयत ना होने से सवाब से महरूम। रहा ये शुबा कि अगर नीयत में दीन की नीयत भी दीन की और तबलीग की होती तब भी सवाब ना मिलता, क्योंकि इसके साथ तनख्वाह की भी तो नीयत है कि अब पढ़ने पढ़ाने की तनख्वाह भी ले रहे हैं, तो फिर सवाब किस बात का? और ये दुनिया है, तो नियत तबलीग, नियत तबलीग के बाद भी सवाब कहाँ होता, क्योंकि खालिस तबलीग ही की तो नियत नहीं बल्कि मुदर्रिसीन की तो तनख्वाह भी मतलूब है। तो जवाब यह है कि इसमें तफसील है। एक तो वो तनख्वाह लेने वाला है जिसको मकसूद असली सिर्फ नौकरी और तनख्वाह है, और एक वो जो तनख्वाह नफके के तौर पर लेता है, अपने गुजर बसर के लिए, नफके के लिए लेता है। जैसे काजी बैतुल माल से तनख्वाह लेता है और असल मकसूद उसका खिदमत दीन है, इन दोनों में फर्क है। और फर्क यह है कि जिसको मकसूद बिज़ात दुनिया थी उसको सवाब नहीं मिलेगा, और जिसको मकसूद बिज़ात दीन है मगर रुपया गुजर औकात के लिए लेता है उसको सवाब मिलेगा। अगर ये शुबा हो कि जब दीन के साथ दुनिया का भी ख्याल है तो मजमुआ तो दुनिया ही हुआ, क्योंकि मुरक्कब दीन और दुनिया से दुनिया है, क्योंकि नतीजा ताबे अखस के होता है। तो जवाब यह है कि जिसकी तनख्वाह मद्देनजर नहीं सिर्फ गुजर औकात के लिए लेता है उसका मकसूद तनख्वाह को कहा ही ना जाएगा, ख्वा बिला शर्त हो या बिशर्त, वरना काजी मुफ्ती बल्कि खुलफाए राशिदीन किसी को भी सवाब ना मिलता। अब इसकी अलामत क्या है कि इस शख्स को मकसूद सिर्फ दीन है, इसकी अलामत क्या है, और तनख्वाह सिर्फ रफ़ा हाजत के लिए। सो इसकी अलामत यह है कि जिसको तनख्वाह मिलती है उसकी दो हालतें हैं। एक हालत तो यह है कि जितनी तनख्वाह उसको मिलती है वो उसके नानो नफका को काफी नहीं, यानी उसमें उसका गुजर बसर नहीं होता। इस हालत में तो दूसरी कोई बड़ी नौकरी तलाश करना उसके लिए ये अलामत कसदे दुनिया की नहीं बल्कि, लेकिन अगर वो रफाए हवाइज के लिए काफी है, यानी वो तनख्वाह मिल रही है उसकी जरूरियात के लिए काफी है, मुआश में कोई तंगी नहीं और फिर भी उसको बड़ी मुलाजमत की तलाश है कि अगर दूसरी जगह ज्यादा तनख्वाह मिले तो फौरन चला जाए, उस वक्त महज तरक्की ही की वजह से जाता है, तो ये अलामत इसकी है कि इसको दीन मकसूद नहीं दुनिया मकसूद है। और दूसरी हालत यह है कि किफायत की सूरत में दूसरी जगह की तलाश ना हो और मिले भी तो ना जाए, ये अलामत दीन मकसूद है। हाँ, ये भी देखा जाएगा कि इस शख्स ने दोनों जगह दीन का नफा, इस शख्स से दोनों जगह दीन का नफा बराबर है या दूसरी जगह ज्यादा है। अगर इससे दूसरी जगह को तरजीह है, यानी वहां इसके काम करने से दीन का नफा ज्यादा होगा, तो और बात है, बशर्ते कि कस्द दीन का हो। वरना अगर दूसरी जगह को नफा है दीनी ज्यादा हो मगर मकसूद इसका ये नहीं बल्कि मकसूद तो है तरक्की दुनिया और नफा दीनी को आड़ बनाता है, तो इस शख्स की निस्बत कहा जाएगा कि ये मुलाजमत महज दुनिया के लिए करता है, दीन के लिए नहीं करता। दीन के लिए मुलाजमत वो है जिसमें अज़्म दीन का हो, उसको हर शख्स दिल में टटोल कर देख ले, हक ताला के साथ मामला है, महज लफ्जी नीयत से काम नहीं चलता। क्यों? कि ये अल्लाह और बंदे के दरमियान एक राज है, अल्लाह जानता है या बंदा जानता है, कोई और नहीं जानता कि दिल में नीयत क्या है। जैसे एक दफा कानपुर में मैं मुसाफिराना तौर से गया हुआ था और दूसरी जगह जाने को तैयार, टिकट लेने के लिए आगे आदमी को भेज दिया और खुद इशा पढ़कर जाने को था,
عشاء کی امامت کے لیے مجھ سے کہا گیا، میں نے کہا کہ اگر کوئی مقیم پڑھائے تو بہتر ہے، شاید بعض مقتدی امامت مسافر کے مسائل سے ناواقف ہوں۔ تو ایک صاحب فرماتے ہیں کہ تم اقامت کی نیت کر کے پوری نماز پڑھا دو، تو ظاہر ہے کہ وہ نیت لفظی یا خیالی نیت ہوتی، حقیقی نیت نہ ہوتی کہ حالت مسافرت میں اور اقامت کی نیت کر کے پوری نماز پڑھا دو۔ غرض محض تصور سے کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ تصور نیت نیت نہیں، تصور نیت نیت نہیں، جیسا تصور کفر کفر نہیں بلکہ عزم کفر کفر ہے، اسی طرح تصور ریا ریا نہیں بلکہ عزم ریا ریا ہے۔ بہرحال مقصود کو دیکھنا چاہیے، اور ہر شخص اپنے وجدان کو دیکھے کہ اس وقت جہاں تنخواہ پر کام کر رہا ہے، اگر دوسری جگہ اس سے زیادہ ملے تو چلا جائے گا یا نہیں، اگر زیادہ ملنے پر بھی نہ جائے تو معلوم ہوگا کہ یہ شخص حسبتاً للہ کام کرتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے، ورنہ اجیر ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اجرت لینے میں گناہ نہ ہو، کیونکہ امام شافعی رحمہ اللہ جواز کے قائل ہیں اور ہمارے علماء نے اس پر فتویٰ دے دیا ہے، مگر گفتگو اجر و ثواب میں ہے، یہ میری رائے ہے، اگر غلطی ہو تو مجھ کو اطلاع کر دی جائے۔ خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص نفقہ قاضی کے طور پر تنخواہ لیتا ہے اس کو اجر ملے گا، ورنہ نہیں۔ اب صرف ایک شبہ اور رہ گیا، وہ یہ کہ جب یہ نفقہ قاضی کی مثل ہے تو پھر تنخواہ کی تعین کرے، تو جواب یہ ہے کہ تعین تنخواہ محض رفع نزا کے لیے ہے، یعنی پھر یہ ہونا کہ جس مہینے میں جتنا خرچ ہو اتنی تنخواہ لے لے، کسی مہینے میں 100 روپے خرچ ہے، کسی میں 80 روپے ہے، کسی میں 125 روپے ہے، تو اس کا جواب دیتے ہیں کہ یہ جو تعین ہے یہ رفع نزا کے لیے ہے کہ جھگڑا نہ ہو، کہ فساد نہ ہو، کیونکہ اصل معیار تو رفع حاجت ہے، اور حاجت کبھی کم ہوتی ہے کبھی زیادہ، اور دراصل اس میں معتبر قول صاحب حاجت کا ہے۔ شاید کسی کو اس پر شبہ ہوتا کہ ممکن ہے کہ حاجت 5 روپے کی ہو اور اس نے بتلا دیے 10 روپے اور پھر نزا ہوتا، اس لیے مصلحت یہ ہے کہ تعین ہو جائے۔ اور اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے نفقہ زوجہ، کہ اس میں بھی اصل عدم تعین ہے، کیونکہ وہ اجرت نہیں بلکہ حق واجب ہے، اور اصل معیار اس کا حاجت ہے، چنانچہ قبل فرض قاضی بھی اس کا ادا کرنا واجب ہے، لیکن بعض دفعہ مصلحت عدم نزا کے لیے قاضی نفقے کی مقدار معین کر دیتا ہے، اور ظاہر ہے کہ فرض قاضی کے بعد بھی وہ نفقہ ہی ہوتا ہے، اجرت نہیں ہو جاتی۔ پس اگر تعین منافی ثابت ہوتی تو چاہیے کہ نفقہ زوجہ بعد فرض کے نفقہ نہ رہے بلکہ اجرت ہو جائے، اور اس کا کوئی قائل نہیں۔ یہ اجمالی جواب ہے، واللہ اعلم بتفاصیل ہی، اگر اس میں کوئی غلطی ہو تو اصلاح کر دی جائے۔ غرض تنخواہ لینے کے بعد بھی بعض صورتوں میں اجر ملتا ہے، تو جب اجر ملتا ہے تو پھر نیت تبلیغ کی کیوں نہ کی جائے، یعنی اس پڑھنے پڑھانے میں۔ پس مدرسین و طلباء تبلیغ کا ثواب سن کر پڑھنا پڑھانا نہ چھوڑیں، بلکہ وہ اس میں نیت تبلیغ کر لیں پڑھنے پڑھانے میں۔ اور اگر تبلیغ کی قسمیں کر دی جائیں کہ ایک تبلیغ اصول و عقائد کی ہے کفار کو، دوسری قسم تبلیغ فرد ہے مسلمانوں کو، تیسری قسم ایک جماعت کو تبلیغ کے قابل بنانا، تو پھر تو درس و تدریس کا تبلیغ میں داخل ہونا بالکل ظاہر ہے۔ اور جب تبلیغ کی قسمیں مختلف ہیں تو اب یہ ضرور نہیں کہ ہر شخص ساری قسمیں ادا کرے، بلکہ اس کے لیے تقسیم خدمات ضروری ہے۔ بس ان سب کاموں کو خاص خاص جماعت کے سپرد کیا جائے، یعنی قابلیت اور مناسبت کو دیکھ کر تقسیم خدمات کی جائے، کیونکہ ہر ایک آدمی ہر ایک کام کے قابل نہیں ہوتا۔ خود قرآن سے بھی تقسیم خدمات کا ضروری ہونا معلوم ہوتا ہے، چنانچہ فرماتے ہیں وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةً۔ اس میں حق تعالی نے سب کو دفعتاً جہاد میں جانے پر عطا فرمایا،
بلکہ یہ فرمایا کہ ایک جماعت جہاد میں جاتی اور ایک علم حاصل کرتی. اس سے اس آیت میں بحث نہیں کی کہ اس تقسیم کے لیے مرجع کیا ہے, کسی کو علم تحصیل کرنا, کس کو علم تحصیل کرنا چاہیے اور کس کو جہاد میں جانا چاہیے. مگر اتنی بات ثابت ہے کہ دونوں میں مشترک خدمات کو تقسیم کیا گیا ہے. اسی طرح جب تبلیغ کے اقسام ہیں تو کسی کو کوئی خدمت کرنا چاہیے, کسی کو کچھ کرنا چاہیے, سب ایک ہی کام نہ کریں اور اس سے دین کی بنیادیں کمزور ہو جائیں گی. باقی پھر یہ کہوں گا کہ جو کچھ کرو اپنے بڑے سے پوچھ کر کرو, وہ متعین کر دیں گے کہ کس کو کیا کرنا چاہیے, کہ جس کو پڑھنے کا حکم دیں وہ پڑھے, جن کو تبلیغ متعارف کے واسطے مقرر کریں وہ مبلغ بنے, پھر تبلیغ کے اندر جس کو جو خدمت سپرد کرے وہ اس کو انجام دے. مثلا کسی کو مالی خدمت بتاویں گے, کسی کو جانی, کسی کو تصنیف و تالیف کی. بس یہ مت سمجھو کہ یہ تبلیغ نہیں ہے, یہ بھی تبلیغ ہی ہے, کیونکہ مقدمات تبلیغ ملحق بالتبلیغ ہیں. بس مال دہندہ بھی مبلغ ہے, مال دینے والا, خرچ کرنے والا بھی مبلغ ہے, اور احکام سنانے والا بھی مبلغ ہے, اور مضامین لکھنے والا بھی مبلغ ہے. اس کی ایسی مثال ہے کہ کسی سے پوچھو کہ تمہارے کھانے میں کیا صرف ہوتا ہے, کھانے میں کتنا خرچ ہوتا ہے, تو وہ 5 روپے بتائے گا, مگر پھر اس کی تفصیل میں کوئلہ اور اپلے کو بھی شمار کرے گا اس 5 روپے میں. مثلا 2 روپے کا اناج ہے, 1 روپے کی دال ہے, 4 آنے کے اپلے ہیں. اب اگر کوئی کہے کہ میاں ہم تو تم سے کھانے کا حساب پوچھ رہے ہیں اور تم اپلے بھی اس پہ کیسے شمار کرتے ہو, تو کہا جائے گا کہ یہ شخص معترض احمق ہے, کیونکہ یہ بھی تو کھانے کے متعلقات میں سے ہے. کھانا بغیر لکڑی یا اپلے کوئلے کے کیسے پک سکتا ہے, یہ تو عرف کے موافق کلام ہے, اور قواعد شرعیہ سے بھی ثابت ہے کہ مقدمات شے بھی اسی حکم میں ہوتے ہیں جو اصل کا حکم ہے. چنانچہ ارشاد ہے تعاونوا علی البر والتقوی. تو معلوم ہوا کہ معاونت بر بھی بر ہے, نیکی, نیکی کے اندر تعاون کرنا بھی نیکی ہے, کیونکہ اس میں تعاون بامور بر کے اور مامور بھی کا بر ہونا لازم ہے, کہ تعاون کر رہا ہے نیکی میں اور نیکی میں تعاون کرنے کا حکم دیا گیا ہے. بہرحال تبلیغ کے متعلق متعدد خدمات ہیں. بس ایک جماعت ایسی ہو جو اشاعت اسلام کرے, اور ایک جماعت ایسی ہو کہ مال سے ان کی امداد کرے, وغیرہ وغیرہ. میں نے اس کو مقرر اس لیے بیان کیا کہ ہم لوگوں میں کام کے وقت غلو ہو جاتا ہے, کہ بس جدھر رخ کرتے ہیں سب ایک ہی طرف ٹوٹ پڑتے ہیں, ایک ہی کام پر, ایک ہی راستے پر. اس لیے تبلیغ کی ضرورت بیان کرتے ہوئے مجھے اندیشہ ہے کہ کبھی ایسا نہ ہو کہ مدرسین و طلبہ پڑھنا پڑھانا چھوڑ دیں, بلکہ اس کو اپنے بزرگوں سے پوچھو کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے, ہم کو کیا کرنا چاہیے. آیا سبق چھوڑ کر چلے جائیں یا پڑھتے رہیں, یا ایک وہاں سے چلا جائے اور دوسرا ایک وہاں سے چلا آئے اور دوسرا جائے, ایک وہاں سے واپس آئے تو دوسرا جائے. غرض اپنی رائے سے کچھ نہ کرو, ورنہ بجائے اصلاح کے فساد ہوگا. میں نے اس کو قصدن عرض کیا ہے کیونکہ میں یہ رنگ دیکھ رہا ہوں کہ آج کل وہ طلبہ بھی جو علم سے فارغ نہیں ہوئے تبلیغ میں مشغول ہونا چاہتے ہیں, میرے نزدیک ان کے لیے تکمیل علم اول ضروری ہے, کیونکہ اگر یہ پڑھنا پڑھانا نہ ہو تو تصنیف و تبلیغ وغیرہ بھی سب بیکار ہے, کیونکہ ناقص ہی تبلیغ وغیرہ کچھ قابل اعتبار نہیں, بلکہ اس طرح تو چند روز میں علم بالکل ہی معدوم ہو جائے گا. تو تعلیم و تعلم بھی ایک فرد ہے تبلیغ کی, یعنی اس کو اسی نیت سے پڑھنا چاہیے, اسی نیت سے پڑھانا چاہیے, اور سب کو ایک ہی راستے پر لگا دو تو حضرت ہمارے کی نہیں, پھر اس سے جو ہے بجائے اصلاح کے فساد ہوگا. اللہ تعالیٰ فہم دین عطا. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نستعينك على طاعتك. اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، آمين برحمتك يا